جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया ख़ान लाउंज में खुश आमदीद। और हमेशा मैं आप लोगों से कहती हूँ कि मुझे बहुत खुशी होती है जब मैं दुआओं की साथ का वक्त आप लोगों से शेयर करती हूँ। और ये तो बड़ा एक प्यारा सा हो गया है कि जो हमारा हॉरोस्कोप था मार्च के 4th वीक का, और जहाँ से एस्ट्रोलॉजी का नया साल शुरू होता है, उस हफ्ते में 2 बारी दुआओं की साथ आती है। 21 मार्च, अच्छा इत्तेफाक से पाकिस्तान में वो भी तहज्जुद का वक्त था, और ये भी कुछ ऐसा ही टाइम है जिसको भी हम आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले हमारे नए ज्वाइन करने वालों को हमारा बहुत प्यार भरा सलाम, और दरख्वास्त है कि अभी भी हमारे सब्सक्राइबर बढ़ाइए, और ताकि मेरा भी काम का मोराल आपके सब्सक्रिप्शन के साथ साथ जो है वो मेरा मोराल भी अपग्रेड होता है, वरना मैं भी एनर्जी ठुस होने लग जाती है। आप सुनते हैं तो मैं बोलने की हर बारी में शायद, आज तो शुक्र अल्लाह का गले में दर्द नहीं है, तो मैं पूरी एक्साइटमेंट के साथ आप लोगों के साथ बोल रही हूँ। तो ये जो है, ये वाला भी जो वक्त आप लोगों के साथ मुझे शेयर करना है, सबसे पहले तो हम कुछ साइंस पे बात कर लें। और नहीं, सबसे पहले हमें एक इन्फॉर्मेशन देनी होती है कि ये जो राइट साइड पे नंबर है, ये अगर आप सामिया ख़ान के साथ विजिटिंग या टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बनाना चाहते हैं, तो ये जो राइट साइड वाला नंबर है, इसका नंबर दाएं बाएं मत कीजिएगा, गौर से देखिएगा, सेव कीजिएगा, फिर इन्फॉर्मेशन जो है ना इस पर अपनी भेजिएगा। ये कंप्लेंट्स के लिए नंबर है, ठीक है। आप को अगर अपॉइंटमेंट नहीं मिल पा रही है, और मैं आप लोगों को बार बार कहती हूँ कि टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट में 7-8 डेज़ का वेट टाइम आपको मिलता है, क्योंकि अगर आप एक हफ्ते बुक करा रहे होते हैं तो हम उसको अगले हफ्ते में आंसर करेंगे, तो इतना वेट प्लीज़ कर लीजिएगा। खैर, मुझे इतना पता है, मेरा ख्याल है 100 में से 2 लोगों ने आज तक बदतमीज़ी की होगी, वरना मेरे बहन भाई जो बाहर रहते हैं वो तो बहुत कोऑपरेट करते हैं, क्योंकि उनके टाइमिंग्स बेचारे मेरे हिसाब से टाइम फॉलो कर रहे होते हैं। तो इसी तरह जो है, प्लीज़ ये 2 नंबर आपके सामने स्क्रीन पे, राइट एंड लेफ़्ट। राइट पे आपकी अपॉइंटमेंट बुक होगी, ना बुक हो तो कंप्लेंट दर्ज होगी इस नंबर के ऊपर। गलती मत कीजिएगा, दोनों नंबरों को मिक्सअप नहीं करना आपने। और व्हाट्सएप ना किया करें, ये जो शिकायत वाला नंबर है इस पे सिर्फ टेक्स्ट किया करें। 0306444771 ये नंबर है, और वो नंबर है जो इस पे आप पे अपॉइंटमेंट बुक होगी, आपको आंसर्स आएंगे। 0302 का कोड है, 444771। एक ही फैमिली है, सिर्फ कोड चेंज है इन दोनों नंबर्स का। दूसरी बात, अब हम आते हैं कि नए ज्वाइन करने वालों को हम हर बारी बताते हैं कि साइंस क्या है, जिसे हम दुआओं की साथ कहते हैं। एक ज़माना था, बड़े लोगों ने तनकीद मुझ पे की कि एक एस्ट्रोलॉजर कैसे दुआओं का टाइम बता सकता है, तो कोई वकील तो नहीं बताएगा ना, एस्ट्रोलॉजर ही बताएगा। खैर, वो बेजा तनकीद थी, और अपनी मौत आप ही मरते जाते हैं जो इस किस्म के तनकीद भी करते हैं। और जो है दुआओं की साथ की साइंस ये है कि चाँद एक सितारा है जो कि 12 घरों में ट्रैवल करता है। जब वो सफ़र करता हुआ बुर्ज टॉरस के अंदर पहुंचता है, यानी बुर्ज सौर के अंदर जाता है, इसको एक्सॉल्टेशन होती है। थका हुआ होता है, किसी जगह पे उस पर लोड आया होता है, किसी जगह पे उस पर नेगेटिविटी आई हुई होती है, लेकिन जब ये बुर्ज टॉरस में पहुंचता है तो एक्सॉल्टेशन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। चाँद की पैम्परिंग शुरू हो जाती है, चाँद के वो कहते हैं मैनी पेडिक्योर किया जा रहा होता है, खूबसूरत सा फेशियल दिया जा रहा होता है, एक हेल्दी उसको गुस्ल दिया जा रहा होता है। ये मैं समझाने के लिए कह रही हूँ, ऐसा होता नहीं है। तो इस 2 घंटे के जो प्रोसेस को हम कहते हैं, ये दुआओं की कबूलियत की साथ है। वैसे ये 7 दिन में कई बार भी गुजरती हैं, लेकिन ये एक जमा हुआ हमें टाइम मिल जाता है। अब ये बड़ा प्यारा दिन है, क्योंकि ये हफ्ता ही बड़ा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। तो जुम्मे का दिन है, यानी जुमेरात को आप सोते हैं, जब आप तहज्जुद के वक्त का अलार्म लगा लीजिए, इस वक्त को इस बीच में शामिल कर लीजिए। जुमा शुरू हो चुका होगा, ये पाकिस्तान का लोकल टाइम मैं आप लोगों को बता रही हूँ, लेकिन जो मेरे
باہر رہنے والے بہن بھائی ہیں، دوسرے ممالک میں رہتے ہیں، ان کو جو ہے وہ اپنے ٹائم زون کے اوپر اس کو لے کے جانا پڑے گا، اس ٹائم کو جو پاکستان کا میں لوکل ٹائم آپ سے شیئر کرنے لگی ہوں۔ تو فرائیڈے کا دن ہو رہا ہوگا شروع، اور مبارک دن بھی ہے۔ ویسے بھی کہتے ہیں کہ جمعرات کے دن، تھرسڈے والے دن عصر کے وقت سے فرشتے زمین پہ اترنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جمعے کے دن عصر کے وقت تک رہتے ہیں کہ کون اللہ کا بندہ کیا بھیجتے، اور ہم کیا اللہ کے پاس ٹرے اور تھال سجا کے لے کے جائیں گے کہ یہ تیری مخلوق نے تیرے لیے تحفے بھیجے ہیں۔ تو یہ جو ہے آپ سوچئے کہ آپ کے لیے منتظر بیٹھے ہیں فرشتے کہ آپ نیکی کریں، آپ دعا مانگیں، آپ پڑھیں، آپ کوئی صدقہ جاریہ کے کام کریں، تاکہ وہ آپ کی نیکیاں جو ہیں وہ المائٹی تک کے خوبصورت تھال میں سجا کے رب العزت کی بارگاہ میں پیش کر دیں۔ تو جی بڑا مبارک ٹائم ہے، جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات اور تہجد کا وقت۔ پاکستان کے 3:09 پہ ٹائم شروع ہوگا، 3:09 پہ، اور ختم ہو جائے گا 5:45 کے اوپر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، یعنی آپ فجر بھی اس کے بیچ میں پڑھ سکیں گے، فجر بھی آپ کی درمیان میں آ گئی۔ تو 3:09 پہ شروع ہوتا ہے اور 5:45 تک یہ ٹائم اینڈ اپ ہو جائے گا۔ تو جو ہے تہجد کی نیت سے اٹھیے، نوافل پڑھیے، اور اتنا مبارک وقت ہے، اتنا پیسفل ٹائم ہے کہ نہ کسی کی جاب افیکٹ ہوگی، نہ کسی کا اسکول افیکٹ ہوگا، نہ کسی کے گھر کی ذمہ داریاں ہٹ ہوں گی۔ ایسا پیسفل ٹائم ہے جو کہ ویسے ہی وہ آواز لگاتے ہیں کہ اٹھو، اس وقت کون ہے جو اٹھ کے مانگے گا، اپنی نیند کی قربانی دے گا اور میرے سامنے جو ہے میرے سے سجدہ ریز ہو کے مانگے گا۔ تو کیونکہ یہ بڑا ایک اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ ایسٹرالوجی کا سال شروع ہو رہا ہے نیا، اور یہ مارچ 2024 تک چلے گا۔ اپنے پورے سال کی خیر مانگیے، امن مانگیے، سکون مانگیے، گھر کی سلامتی، ملک کی سلامتی، اللہ کی کائنات کی سلامتی، زمین کی سلامتی۔ اتنے زمین کو غصے آ رہے ہیں کہ وہ بار بار اپنے غصوں کا اظہار زلزلوں کی شکل میں کر رہی ہے، اور یہ امکانات بھی آگے بھی موجود ہیں۔ تو میرا آپ کو یہ مشورہ ہوگا کہ جتنا رب تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں مانگیے گا، کنیکٹڈ ہو جائیے۔ بڑا ہی پیارا، بہت ہی پرسکون ٹائم ہے، لیکن میری جاتے جاتے چھوٹی سی عرضی لے جائیے گا، میرا نام مت بھولیے گا۔ اسی لالچ میں میں سب سے زیادہ ایکسائٹڈ ہوتی ہوں، کیونکہ سچ مچ اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو آپ لوگوں کی یہ جو بے لوث محبتیں ہیں نا، سیلف لیس، مجھے محسوس ہوتی ہیں۔ آپ لوگ مجھے ہمیشہ اس کا اظہار بھی کرتے ہیں، اور یہ جو دعا کر کے دیتے ہیں، شاید میرے اس لاؤنج کی رونقیں آپ لوگوں کی وجہ سے آباد ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا امن کریں، آپ سب پہ اپنی رحمتیں کریں، آپ کو مانگنے کی توفیق دیں ان راتوں میں۔ اور دونوں ہی ٹائمنگز ایسے ہیں، جو 21 مارچ کا بھی ٹائم ایسا ہی ہے جو کہ 20 اور 21 کی درمیانی رات ہے، اور یہ والا جو رات آتی 24 مارچ یعنی 23 اور 24 کی درمیانی رات ہے۔ دن بڑے پیارے ہیں، جمعرات اور جمعے کی درمیانی رات، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ فرشتے اترے ہوئے ہوتے ہیں جمعرات عصر کے وقت سے، اور جمعہ عصر کے وقت تک رہتے ہیں کہ کون کتنا خزانہ اوپر تھال میں لے کے جاتا ہے، یا اللہ بھیجے جاتے ہیں اب آپ کی جو رب العزت ان کی بارگاہ میں، اور وہ منتظر ہوتے ہیں آپ کی نیکیوں کے۔ تو میرا خیال ہے مس نہ کیجیے گا، بڑے خوبصورت چانسز ہیں، شاید آپ کی دنیا ہی بدل جائے۔ جب وہ کہتے ہیں نا، میں تو مکہ کی مسجد اور حرم میں بیٹھ کے بہت سنتی تھی، میرا دل بدل دے، کہ میرا دل بدل دے پاک پروردگار۔ تو اللہ کرے جب دل بدل جائے گا نا، دل پازیٹیو ہو جائے گا، تو دنیا بھی پازیٹیو ہو جائے گی، اور آخرت کا سامان بھی تیار ہو جائے گا، تو آخرت بھی سوکھی ہو جائے گی۔ میرا رب آپ سب پہ آسانیاں کریں، کیونکہ یاد رکھیے نہ اللہ تعالیٰ کا ان کی طرف سے عطاب، نہ ان کی طرف سے بلیسنگز، ان کے حکم کے بغیر زمین پہ نہیں آ سکتی۔ کسی کے مائی کے لال کی جرت نہیں آپ کے رزق کو تالا لگائے، آپ کی چیزوں کو تالا لگائے۔ تالے ہمارے اپنے اعمال ہوتے ہیں،
جب برا وقت ہوتا ہے وہی جو ہوتے ہیں ہمارے اعمال اس برے وقت میں ہمارے لیے سزا بنا دیے جاتے ہیں۔ تو کچھ آزمائشیں رب کی طرف سے ہوتی ہیں، لیکن رحمتیں بھی اس کی طرف سے ہوتی ہیں اور اس کے حکم کے بغیر نیچے نہیں آتی۔ تو بلیسنگز کے لیے بھی مانگنا پڑے گا، اور عذاب سے بچنے کے لیے عذاب سے پناہ بھی مانگنی پڑے گی، اور مانگنی اسی سے پڑے گی۔ ہر مذہب انہی سے مانگنا سکھاتا ہے، نام مختلف ہیں، کوئی بھگوان ہے، کوئی گاڈ ہے، مانگنا انہی سے، سب نے دیکھنا آسمان کی طرف ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے سیدھے راستوں پہ چلنے کی توفیق دے، رب تعالیٰ دنیا میں امن کر دیں، جس کے مجھے امکانات معدوم نظر آ رہے ہیں، مشکل نظر آ رہے ہیں۔ بہرحال اسی نوٹ کے ساتھ میں آپ سے اجازت لوں گی کہ منو نیچے پلنا، مجھے نہیں مائنس کر سکتے آپ، مائنس سامیہ خان قبول ہی نہیں ہے ہمیں کچھ بھی جو ہے۔ تو پلیز مجھے ضرور یاد رکھیے گا، کیونکہ بیٹری میری چلی آپ لوگوں کی دعاؤں پہ رہی ہے، آپ لوگوں کی محبتوں پہ چل رہی ہے، ورنہ کچھ بچا نہیں ہے کہانی کے اندر، جو سچ بتاؤں کچھ بچا نہیں ہے، پتہ نہیں بس آپ لوگوں کی خاطر چل رہی ہوں جب تک چل رہی ہوں۔ اپنے تو کوئی بال بچے ہیں نہیں، کوئی ذمہ داریاں ہیں نہیں جن کی خاطر ہم نے جینا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگیوں میں بہت آسانیاں کریں، آپ کو اپنے گھروں میں بہت سکون اور گھر کی مکمل دائمی خوشیاں دے، اور آپ کی آخرت کے لیے بھی اللہ پاک آسانیاں فرما دے۔ اسی نوٹ پہ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ سامیہ خان کو دیجیے سامیہ خان لاؤنج سے اجازت، فی امان اللہ۔